صلى الله عليه وآله وسلم سے مطالبہ کیا گیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، کفار قریش نے کہا کہ اگر آپ نبوت کے دعوے دار ہیں اور لوگوں کو اللہ کی توحید کی جانب راغب کر رہے ہیں تو کوئی ایسا کام کر دیں جو خلاف عادت ہو۔ وہ کیا کام ہے؟ کہا گیا کہ یہ جو چاند ہے نا، اس کو اشارہ کریں، اس کو دو ٹکڑے کر دیں۔ اب بتائیے، دو ٹکڑے ہونا کیا چاند کی عادت ہے؟ کیا چاند کی عادت ہے کہ وہ دو ٹکڑے ہو جائے؟ حدیث کے الفاظ ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں اشارہ کیا، چاند کا ایک حصہ کوہ حرا کی دائیں جانب ہو گیا، چاند کا دوسرا حصہ کوہ حرا کی بائیں جانب ہو گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے چاند دو ٹکڑے ہو گیا۔ جب چاند دو ٹکڑے ہو گیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا، گواہ ہو جاؤ، گواہ ہو جاؤ۔ کس بات کے؟ کہ اللہ ایک ہے، اللہ کی توحید کے گواہ ہو جاؤ۔ اللہ کی توحید کی دلیل کیا ہے؟ خلاف عادت کام کرنا، خلاف عادت کام کرنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کو خلاف عادت کام کرنے پر مجبور کر دیا۔ جو یہ کہتا ہے کہ چاند کا یوں ہی رہنا چاند کی عادت ہے، ہمیشہ سے یوں ہی ہوتا آیا ہے اور یوں ہی ہوتا رہے گا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خلاف عادت کام کیا تاکہ دنیا سمجھ جائے کہ نظام کائنات عادت سے نہیں، کسی کی قدرت سے چل رہا ہے۔ اور چاند کا یہ عمل، چاند تو حضور کا دیوانہ ہے، چاند تو حضور کا عاشق ہے، چاند تو حضور سے محبت کرتا ہے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا آقا باقی صحابہ تو آپ پر بعد میں ایمان لائے، آپ کے معجزات دیکھے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا میں تو بچپن سے آپ کو پہچانتا ہوں، میں تو بچپن سے آپ کو پہچانتا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیسے پہچانتے ہو؟ تو سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جب 2 سال کے تھے نا تو آپ مہد میں تھے، مہد میں تھے، ڈنگوڑے میں تھے، 2 سال کی عمر میں۔ میں دیکھتا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 2 سال کی عمر میں کبھی کبھی آپ انگلی اٹھاتے، جدھر آپ کی انگلی جاتی ادھر چاند چلا جاتا تھا، جدھر آپ کی انگلی جاتی ادھر چاند چلا جاتا تھا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہے یہ، کیوں ایسے ہوتا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بچپن میں جب میں پریشان ہو جاتا، جب مجھے رونا آتا تو چاند مجھے دوریاں سنایا کرتا تھا، چاند مجھے بہلایا کرتا تھا، چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پہ کھلونا۔ چاند کا ٹکڑے کیوں ہوا؟ چاند بھی حضور سے پیار کرتا ہے، چاند بھی حضور سے محبت کر، چاند جانتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ حضور کے حکم پر کٹ مرنے کے لیے تیار ہے، کٹ مرنے کے لیے تیار ہے۔ اس نے یوسف پہ کٹی مصر میں انگوش کے زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب۔ چاند کہتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا میں یہ منظر دیکھ رہا ہوں، آپ حکم فرماتے ہیں، صحابہ آپ کے لیے کٹ مرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، میرے دل میں بھی تمنائیں بدل رہی ہیں، میرے دل میں بھی آرزو ہے، میرے دل میں بھی خواہش ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے حکم پر صحابہ تلوار سے کٹتے ہیں، میں آپ کی انگلیوں کے اشاروں سے کٹنے کے لیے تیار ہوں، آپ انگلی اٹھائیں تو صحیح۔ آقا نے انگلی اٹھائی، چاند تو ٹکڑے ہو گیا۔ چاند کو حضور سے پیار ہے، اور چاند کو حضور سے اس قدر پیار، چاند حضور کو دیکھتا ہے، حضور کے چہرے بد دعا کو دیکھتا ہے، حضور کے حسین مکڑے کو دیکھتا ہے، اور چاند حضور کے حسن کو دیکھ کر شرماتا ہے۔ چاندنی شرماتی ہے آقا کا دامن دیکھ کر، چاندنی شرماتی ہے آقا کا دامن دیکھ کر، خود للچا جائے گی طیبہ کا گلشن دیکھ کر، اور مسکرائے چاند ان کی ایڑیوں کو چوم کر، آگرے کالی گٹا زلفوں کا سامن دیکھ کر۔ چاند کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار ہے۔